سال سے میں یونس بھائی شفقت فرماتے ہیں اگلے سال زندگی تو پھر انشاءاللہ جتنے بھی حضرات بیٹھے دیکھنا میری طرف ہے شعر ہی ایسا ہے اور یہ سب نصیبوں کی بات ہے کس کے نصیبوں کی بات ہے آپ اتنا جو میرے طرف ہے دعا منگنا نبی دی زلف دا ہر سان اسیر ہو دعا منگنا
جیدہ نانا نبی ہوئے